बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। कौमी असम्बली में स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त समाअत जारी है और कल की तारीख पड़ गई है। वहां ये है कि ये रूलिंग को मुअत्तल किया जाए और दोबारा कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए और नो कॉन्फिडेंस पर अमल दरामद किया जाए। अपोजिशन जमातों का मुतालबा क्या था, जिसकी तौर पर लॉन्ग मार्च हुए, धरने हुए, पीडीएम बनी कि इलेक्शन जल्दी कराया जाए क्योंकि इमरान खान सिलेक्टेड है, उसे बाहर निकाला जाए। और इमरान खान साहब ने जब ऐलान किया कि असम्बली के बाद तोड़ने के बाद कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे, तो क्या वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सियासी जमातें गई हुई हैं उनके ख्यालात क्या हैं, उनका एजेंडा क्या है, इस पर हमने बात करनी है कि जब उनका ये नैरेटिव पास हो गया, उनकी बात मानी गई कि अवाम के पास जाया जाए ताकि मुल्क को इस मसाइल से निकाला जा सके। अब सूरत ये है कि मुस्लिम लीग नून हो या दूसरी पीपल पार्टी हो या मौलाना फजल रहमान साहब हो, क्योंकि पीपल पार्टी जल्दी इलेक्शन के हक में नहीं थी और मुस्लिम लीग नून तो बहुत ही जल्दी इलेक्शन के हक में थी। हमारा दूसरा जो आज मौजू है वो ये है कि इसी दौरान समाज के दौरान ही एक अखबार ने एक हेडलाइन लगाई, डान अखबार ने, कि इलेक्शन कमिश्नर ने जो वज़ीर आज़म ने कहा है कि 3 महीने के अंदर इलेक्शन होने चाहिए और ये मैंडेटरी हैं, उनका जी इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि 6 महीने के अंदर तो इलेक्शन हो ही नहीं सकते। ये अखबार ने एक हेडिंग लगाई और उस पर इलेक्शन कमीशन ने तरदीद की कि हमने ऐसा कोई बयान नहीं दिया, ये हमारी जर्नलिज्म है। इस पर भी बात करेंगे। और रूस ने जो अमेरिका की मदाखलत है उस पर भी आज काफ़ी अपना स्टांस दिया है कि जो दौरा था रूस का उसको रोकने के लिए या दौरे के बाद अमेरिका ने सारा पेशबंदी की है। और फिर पंजाब में देखते हैं कल क्या होता है, क्योंकि कल नए कायदे-ए-बान का इंतखाब होना है, लेकिन सुना यह गया था कि 16 तारीख को इजलास चला गया। फिर ये अभी खबर आई है कि शायद वो नोटिफिकेशन वापस लिया जाए और शायद कल ये इजलास हो। उसमें देखते हैं क्या होता है कि दोनों फरीकान यानी चौधरी परवेज लाई और हमजा शहबाज शरीफ साहब अपनी अपनी जीत के लिए पुरुमीद हैं। और पीपल पार्टी किसके साथ है ये भी बताएंगे। और वज़ीर आज़म का लाहौर का दौरा। तहसीन कादमी साहब, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? आवाज़ आ रही है। हमारे साथ मौजूद है तहसीन कादमी साहब और मास्टर अनवर महमूद साहब, आपका शुक्रिया। और मनोरंजन साहब, आपका शुक्रिया, डिप्टी सेक्रेटरी मरकजी, यानी ये इंफॉर्मेशन है। आगाज इस बात से करते हैं, तहसीन कादमी साहब आपसे कर लेते हैं कि बताइए सियासी जमातों का ये जो मुतालबा था शुरू से, जब ये हुकूमत अभी आई थी, कि ये हुकूमत सिलेक्टेड है, इनको लाने वाले और हैं, ये वोट लेके नहीं आए, तो धरने हुए, लॉन्ग मार्च हुए। अब हालात कुछ भी हो या वाकया कुछ भी हो, उस तरफ तो बात चली गई कि इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए, नई एक इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी और प्राइम मिनिस्टर जो नया आएगा वो इलेक्शन करवा देगा। अब क्या मसला है? जी बहुत शुक्रिया शाह साहब। मैं अपने बाकी जो मेरे कोलीग्स हैं इनको भी वेलकम करता हूँ, अस्सलाम पेश करता हूँ। जी सर, बैसियत एक सियासी तालिब इल्म और किसी भी सियासी पार्टी से ताल्लुक मेरा नहीं है, लेकिन एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से जो इस वक्त मामलात और हालात चल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, तो ये तो अंडरस्टूड है कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस की तरफ जा रहे हैं। चाहे आप मरकज की तरफ देखिए, चाहे आप सूबाई असम्बलियों की तरफ देखिए और चाहे आप सियासतदानों की तरफ देखिए। तो और फिर जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन फाइल की गई है, जिसका उम्मीद है कि कल फैसला आ जाएगा, तो उस तनाजुर में अगर बात की जाए तो ओवरऑल तो बात यह है कि पाकिस्तान को इस वक्त आलमी तनाजुर में भी एक पाकिस्तान का इमेज जो है तो बहुत इस वक्त खराबी की तरफ जा रहा है और तबाह हो चुकी है। डॉलर 185 से क्रॉस कर गया। जी बिल्कुल, आप हर लिहाज से देखिए, माशी लिहाज से देखिए, सियासी लिहाज से देखिए, और जो पब्लिक के अंदर एक जो इंतशार की कैफियत है आम आवाम के अंदर कि ये मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, डिवीजन हो गया। जी तो लेकिन मसला जो इस वक्त अगर देखा जाए वो ये है कि ये सियासी जमातों के जाती मफादात, मैं तो ये कहूँगा, शायद मेरे दोस्त माइंड करें इस बात को, लेकिन इनके अपने सियासी और जाती मफादात है जिस वजह से सूरत हाल यहाँ तक पहुंची है। अब अगर आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, जबकि यही सियासी जमातें जो कि तहरीक अदम एतमाद जिन्होंने पेश की है, इनके मुतालबात में एक मुतालबा ये भी शामिल था कि PTI की हुकूमत जो है वो रिजाइन करे
اور انتخابات کروائے جائیں وقت سے پہلے، قبل از وقت انتخابات کروائے جائیں. جی ہاں صحیح. اب یہ تحریک عدم اعتماد کے پیش ہونے کے بعد عمران خان یا پی ٹی آئی نے جس طرح کا سرپرائز دیا ہے، یہ ملکی تاریخ میں اس کی مثال ملنی مشکل ہے، سیاسی تاریخ میں اس کی مثال ملنی مشکل ہے. ایسا سرپرائز ہے کہ تحسین صاحب ان کا اگر دیکھا جائے تو سیاسی پارٹیوں کا تو کچھ نہیں گیا، ان کا تو 1.5 سال ابھی رہتا تھا، تو انہوں نے اگر اس میدان میں کودنے کا فیصلہ کیا ہے تو یہ تو ٹھیک ہے، جس کو ووٹ ملے آ جائے. جی یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے تجزیے کے مطابق یہ سیاسی پارٹیوں نے ایک خودکشی کی ہے، جی سیاسی خودکشی کی ہے. یہی اگر عمران خان کو 1 سال 1.5 سال اور دے جاتے جو تو ان اپوزیشن پارٹیوں کے ایجنڈے میں جو ایک مین چیز شامل تھی وہ مہنگائی کے خلاف احتجاج تھا. تو مہنگائی سے تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ عوام بڑی اس وقت ڈسٹرب تھی ہر لحاظ سے. تو اگر یہ 1 سال 1.5 سال اور گزارنے دیتے عمران خان صاحب کو تو میرا خیال ہے کہ یہ اپوزیشن کے حق میں بہتر تھا. لیکن اب انہوں نے یہ جو سیاسی خودکشی کر لی ہے اور عمران خان کو انہوں نے ان کی مقبولیت کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا ہے. اور جو اس وقت عمران خان کی کوشش اور خواہش تھی کہ اقتدار میں آنے کے بعد ملک کے اندر ریفارمز لے کر آئیں، لیکن ان کی عددی اکثریت کیونکہ اس قابل نہیں تھی تو اس وجہ سے وہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے تھے. لیکن اب امید یہ نظر آ رہی ہے کہ اب نئے جو الیکشن ہوں گے، لیکن اب جب وہ کسی اپوزیشن لیڈر سے بات ہی نہیں کرتے تھے پورے ٹرن اوور، اگر ان کو کل کو اتفاق مل بھی جاتی ہے 2 تاریخ سے تو پھر ڈکٹیٹرشپ مزید سخت ہو جائے گی. ان کا رویہ اب تو اپوزیشن کے ساتھ کبھی بھی قابل اصلاح نہیں رہا. جی اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں تھوڑی سی ان کی ایروگنس بھی تھی اور ریجیڈیٹی بھی تھی جس پہ ان کو نظر ثانی کرنی چاہیے تھی. لیکن امید ہے کہ یہ عمران خان صاحب اب یہ جس طرح کے بھی 3-3.5 سال گزرے اور سیاسی پارٹیوں کے ساتھ ان کے معاملات جس طرح چلے تو اس سے انہوں نے ایک سبق حاصل کیا ہوگا. اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اگلے الیکشن کے بعد آپ کی طرف آتے ہیں سبق کے حاصل کیا کہ ملک تجربہ کار تو نہیں ہے. جی میرے صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، آپ کس طرف؟ بہت شکریہ. آپ کس طرف ہیں؟ سچی بات بتانی ہے، آپ کے پاس انفارمیشن زیادہ ہے. بلاول کے ساتھ بھی آپ اس وقت سب سے قریب ترین گنے جاتے ہیں. بے نظیر کے ساتھ آپ نے محترمہ کے ساتھ کام کیا ہے اور بھٹو صاحب کے ساتھ بھی کیا ہے، یعنی لمبی اننگز ہے. تو یہ پیپل پارٹی نون لیگ سے کون سی اور دشمنی لینا چاہتی ہے کہ اس کو اس طرف لے کے جا رہی ہے خودکشی کی طرف؟ کیونکہ مسئلہ تو آپ کا ہے. نہیں شاید بھائی ایسی کوئی بات نہیں، آپ بھی بڑے سینئر ساتھی ہیں ہمارے. میں تحسین کاظمی صاحب کی باتوں سے بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں. ٹھیک ہے، انہوں نے جتنی بات کی ہے کہ جی پولیٹیکل پارٹی نے خود سیاسی خودکشی کی ہے، سیاسی خودکشی نہیں کی ہے، خوشی کی ہے. اچھا ہم تو اپنی تثریت ثابت کر چکے. پارلیمنٹ میں ہمارے پاس 198 کے قریب کینڈیڈیٹ موجود تھے اور غیر عینی اقدام کے کبھی بھی پیپلز پارٹی حق میں نہیں رہی. وہ چاہے مشرف کا دور ہو، چاہے ضیاء اللہ کا دور ہو، چاہے ایون نواز شریف کا دور ہو، چاہے وہ کوئی بھی دور ہو، چاہے عمران خان کا دور آیا، ہم نے تو ہمیشہ آئین کی بالادستی کے لیے کام کیا ہے. ہم نے تو ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم جو آئین کہتا ہے اس کے مطابق چلیں. اب ہوا کیا؟ ہوا یہ سیدھی بات ہے، ہوا یہ سمپل بات کہ آئینی بحران پیدا ہو گیا اور آئینی بحران جو پیدا ہوا ہے یہ پیدا کیا ہے عمران خان نے. اس نے آرٹیکل 5 پہ جو کہ ڈپٹی اسپیکر ایسی رولنگ دے ہی نہیں سکتا جو اس نے رولنگ دے دی. اور رولنگ دینے کے بعد رضا ربانی خود یہی فکرہ پیرا لے کے دے رہا. آج بھی آج ایسا نے کہا پھر لے کے لے اصل کی غلطی ہوگی ٹائپنگ سے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا میں بھی آبزرو کر رہا بڑا نیوٹلی ججز کو ماشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ 4 اپریل کو قتل ہوا تھا وہ ذوالفقار علی بھٹو کا اور ایک آئین کا قتل ہوا ہے 3 اپریل کو، وہ پاکستان کا آئین کا قتل ہوا ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت جو آئینی بحران پیدا ہوا ہے نا اس کی جو ہے نا یہ بند گلی کے اندر دھکیل دیا گیا ہے. رہ گئی بات جہاں تک کہ الیکشن کی بات، تو پاکستان پیپلز پارٹی تو کبھی الیکشن سے پیچھے نہ بھاگی ہے، نہ پھر پہلے بھاگی نہ بھاگے گی. لیکن ہم کہتے ہیں کہ آئینی طریقے کے ساتھ کریں. ان کو نہیں چاہیے تھا نہیں ان کو دیکھیں. ابھی یہ ہم جو سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں مجھے یقین ہے کہ عدالتیں یہ فیصلہ کریں گی انشاءاللہ کہ جی آپ جو ہے نا نو کانفیڈنس ووٹ کروائے. اور نو کانفیڈنس ووٹ جو ہے اگر وہ عمران خان کے خلاف جاتا ہے تو اس کا پرابلم کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے جو ایڈوائزر ہے نا اسے ایک بڑا غلط مشورہ دیا.
اگر وہ اس نو کانفیڈنس ووٹ کے نتیجے میں اگر وہ پرائم منسٹرشپ سے ہٹ جاتا، اور میں ایک پولیٹیکل ورکر میں یہ اپنی ذاتی بات ہے کہ سب سے بڑی جماعت طریقہ انصاف تھی الیکشن کمیشن میں، اور لیڈر آف دی ہاؤس جو ہے وہ اسی نے دینا تھا، اگر وہ دے دیتا اور اگر وہ اس میں کامیاب ہو جاتا تو دوبارہ پرائم منسٹر طریقہ انصاف کہا جاتا۔ اگر ایسا نہ بھی ہوتا اور اپوزیشن لیڈر کو کہا جاتا کہ جی اب آپ آ جائے، تو اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا، کم سے کم سسٹم تو چلتا رہتا۔ اس تو آپ نے تو اس طرح سے کر دیا پاکستان کو کہ پوری عوام، میں نے آج شاہد صاحب یقین جانے کہ میں نے تقریباً 70 کالیں اٹینڈ کی ہے، جو کہ وہ لوگ جن کا کوئی سیاسی تعلق نہیں ہے لیکن بہت پریشان ہے۔ مجھے ڈالر جو ہے وہ 186 مجھے بتائیے، یہ بات تو آپ اچھی کر رہے ہیں، یہ پوری آپ کی لانگ مارچ، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا لانگ مارچ، پی ڈی ایم سے نکلنا، اس کے بعد یہ ساری چیزیں کرنے کے بعد یہ سارا کام آپ مسلم لیگ نون کے لیے کر رہے تھے کہ اوپر وزیر اعظم بن جائے، نیچے ہم جمہوریت کو سنبھالنے، ہم جمہوریت کو بچانے کے لیے کر رہے تھے۔ ہم نہ نون کے ساتھ ہیں نہ کسی اور کے ساتھ ہیں، ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب جمہوریت، اگر ہم یہ نہ کرتے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کیا ہوتا؟ آپ تھرڈ پارٹی کو، تھرڈ کو آپ دعوت کر دینا چاہتے ہیں؟ نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑی جماعت کون ہے، سیکنڈ نمبر پہ کون ہے؟ ہم تو نہیں ہے نا، سیکنڈ نمبر پہ نون ہے، تو ہم نے آئین کے مطابق، قانون کے مطابق ہم نے اس جماعت کو سپورٹ کیا جس کا اپوزیشن لیڈر ہے، اور اپوزیشن لیڈر کا ہی حق بنتا ہے کہ وہ پرائم منسٹر۔ آپ نے بغض میں عمران خان کو ہٹانے میں آپ 1.5 سال کی حکومت آپ کی سندھ میں بھی رہتی تھی، اور یہاں بھی آپ سینٹ میں کٹھے رہے، بلوچستان میں کٹھے رہے پی ٹی آئی کے ساتھ، اور یہاں بھی آپ اندر کھاتے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی پیپل بڑے بھائی آپ صرف مسلم لیگ نون کے خلاف ہی سارے جال پھیلا کے پھر رہے ہیں۔ نہیں، ایسی کون سی، ایسے میں نے پہلے بھی کہا شاہد صاحب، ایسی بات نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہم جو ہے صرف ہم واحد بندے ہیں جو آئین کے رکھوالے ہیں، پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو آئین کے رکھوالی ہے۔ ہم آئین سے اگر پیچھے ہونے والے لوگ نہیں ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری اس وقت جتنے بھی بات کر رہے ہیں وہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ ملک بچے رہے، ملک کی چاروں کہیں بچی رہے۔ ماشاء صاحب، یہ جمہوریت کے رکھوالے ہیں، اور یہ ہے کہ وہ جو سپریم کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے اس میں ان کے جو وکلاء ہیں وہ وہی بات 2018 والے اس وقت جو کہتے تھے اس کے بالکل ہی برعکس وہ موقع بیٹھے ہیں کہ پارلیمنٹ کی سابرنٹی کے اوپر سوال یا نشان یہ ہے کہ عدالتیں تو لینے نہیں چاہتی تھی، پریشر بلڈ ہوا، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے انہوں نے ایک پارٹی کا رول ادا کیا، وہ وہاں انہوں نے شو کیا، صبح موٹر ہو گیا، اب سارے وہاں گئے ہوئے ہیں۔ اس میں اصل گیم ہے کیا؟ کیونکہ مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ مسئلہ الیکشن کا تو تھا ہی نہیں، مسئلہ بغض عمران کا تھا، اور آپ نے دیکھا کہ جو ایک پلاننگ بنی ہے جس کو ایک ترتیب وار منی ٹریل تو نہیں کہہ سکتے، ٹریل کہہ سکتے ہیں، لیٹر ٹریل کہہ سکتے ہیں، وہ بھی آئی لنک کریں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ فضل الرحمان کہہ رہے جی فوج دوبارہ صفائی پیش کرے، وہ بتایا جی منٹس پر سائن ہوئے کہ نہیں ہوئے، آئی ایس پی 2 دفعہ تو کہہ چکی ہے کہ وہی چیز چل رہی ہے، ٹریل چل رہی ہے، جو امریکہ کے وہی ڈیز، وہی ان کا لیٹر، اور وہی یہاں نو کانفیڈنس کا آنا، پھر یہ کدھر کہہ کہ ایم پی ایم این اے کو آپ سندھ اس میں ٹھہرا لیتے ہیں۔ اور سر بات یہ، سوری میں آپ کی بات ان کی کاٹ رہا ہوں، بات سمپل یہ ہے کہ کیا جب انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنا وہاں پہ کوئی اپنا بات ہوئی ہے تو کیا وہ منٹس میں آئی ہے؟ نہیں آئی منٹس میں آنی چاہیے تھے نا، وہاں ایسی کوئی بات ہی نہیں۔ وہ ہر بندے کو نہیں دکھاتے جی ارمان صاحب۔ آپ ذرا سوال دوبارہ کر دیں گے آخری لائن۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جب ایک سازش غیر ملکی جس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ یہ وہاں سے بات چلی ہے روس کے دورے سے، اور اس کا آ بھی گیا، اس پر موقع بھی آ گیا کہ یہ وجہ ہمیں بھی پتا ہے کہ کیوں گئے، منع کرتے رہے، پھر وہ سارے ٹریل چلے۔ پاکستان میں جماعتوں نے باقاعدہ اس نیریٹو کو انہیرٹ کیا ہے کہ بھی اسے لیا ہے، تو اسی طرح ساری چیزیں چل رہی ہیں، کیا کیا جائے؟ دیکھیے معاف کیجئے، میں نان پارٹی ورکر، میں کسی پارٹی تعلق نہیں رکھتا، ساری عمر ایئر فورس میں گزاری اور ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں سیاسیات کا۔ ہماری سیاسیات میں ہر چیز ہے، مورالٹی اور اخلاقیات نہیں ہے۔ اس کی میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں۔ آپ سوئر کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے اوپر، اپ ہولڈ دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، ایک پرائم منسٹر آف پاکستان ہے۔ جب ایک انڈیویجول کے اوپر کرپشن کے چارجز آتے ہیں 60 ارب 60 ملین ڈالر 50 ملین ڈالر کی، پرائم منسٹرشپ چھوڑ دیتے ہیں، پاکستان باہر میں جائے، خاکم بدہن۔ یہ اخلاقیات نہیں ہے۔ آپ بات کرتے ہیں ہارس ٹریڈنگ ہے، کانسٹیٹیوشنل بات ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے، یہ بھی کوئی بات نہیں ہے۔
इनका सिंगल पॉइंट एजेंडा ये है कि चूंकि दोनों पार्टियों के ऊपर केसेस चल रहे हैं और काफी अरसे से चल रहे हैं, और प्राइमरीली ये केसेस एक के ऊपर दूसरे को उन्होंने, ये पीटीआई के नहीं है, शायद 90% एक दूसरे के ऊपर लगाए हैं, बाकी 3 साल में अगर कोई केसेस चले हैं तो इन्होंने कर दिए होंगे। चक्कर सारा ये है कि अब वो इख्तिताम की तरफ आ रहे हैं, जितना खींच सकते थे खींचा, अभी भी शायद और खींच सकेंगे कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। हमारी जो जुडिशरी है ये दुनिया की 130 में से शायद 124वें नंबर पे है, और जब आप पर्क्स एंड पावर की बात करते हैं तो शायद दुनिया के टॉप क्लास, जब आप परचेजिंग पावर पैरिटी करते हैं तो हाईएस्ट उसमें है ये जी। अब मेरे हिसाब से ये इसमें ना सियासत के, ये सिर्फ सर्वाइवल की बात है, टोटल सेल्फिशनेस। यानी अगर आप इखलाकियात की बात है, आपके ऊपर फर्द जुर्म आयद क्यों नहीं होने दे रहे? 5-5, 4-4 साल हो गए हैं, अब बाहर आके आप विक्ट्री साइन लगाते हैं, आपको अदालत बुलाती है, आप 100 गाड़ियों को उसमें जाते, गाड़ियों के पीछे पथराव, यानी रेंजर्स और पुलिस वाली डरते हैं वहां जाने से, फिर आप बाहर हैं, फिर आप किसी वजह से आप छुट्टी लेते हैं इजाजत से, जो कुछ भी कहते हैं अदालत से कि जी मैंने फलाने की खिदमत करनी है, मैंने ये काम करना है, और बाहर आके आप टोटल सियासत करते हैं। ये कहाँ की अखलाकियात है? देखिए, बात चीजें होती हैं जो लिखी नहीं जाती, मगर उनका एहतराम, उसकी सबसे बड़ी मिसाल है जिसका हमने नकल मारी है, बरतानिया का कॉन्स्टिट्यूशन। कहीं लिखा हुआ है? मेरा जवाब है नहीं। पार्टी में इंडिविजुअल क्राइम जो है, मैं कुछ उसका जवाब तो इंडिविजुअल ने देना है। अगर तो बड़ी बात करता है तो पार्टी के पीछे तो नहीं छप सकता। मैं उससे बड़ी बात कर रहा हूँ, यानी बात चीजें हैं वो लिखत पढ़त में नहीं आती हैं। अब उसमें सियासत, आप हर चीज, अभी भाई फरमा रहे थे कि जी मिनट्स लिए गए, बहुत सारी चीज, अब फर्ज कीजिए मिनट्स लिए आ गए, अगर नहीं लिए तो इसमें गलत बात क्या थी? आज सुबह तक तो आप कह रहे हैं कि जनाब आप इलेक्शन कराएं, आप सिलेक्टेड हैं, आप अपॉइंटेड हैं, आप पे फलाना है मदाना है। इनकी पार्टी ने नहीं कहा, जो भी पार्टी कह रही थी। दोपहर को जब कहा जाता है कि जी इलेक्शन कराएं, अब चूंकि उनको पता है इलेक्शन हुए ये हारेंगे, बल्कि अवाम में भी बैठी, बल्कि रिजाइन भी उन्होंने मना किया कि अभी ये मौका सही किया। नहीं सर, इलेक्शन कराना कोई बुरी बात नहीं, कराना चाहिए, इसमें तो आवाम और कौम तैयार है, लेकिन आईनी तरीके से कराए ना, सारा आईनी तरीके से कराए ना। आईनी तरीका क्या है? आईनी तरीका यही है कि पार्लियामेंट को पहले तो अदम एतमाद तरीको अप्रूव करे, वहां अदम एतमाद होती है नहीं होती, ये कोई तरीका नहीं है कि आप अदम एतमाद करें ही ना और कुछ कराए ना, और आर्टिकल 5 के तहत आप असेंबलियां भी तोड़ दे और आप कहें कि जनाब आप इलेक्शन करा ले, ये कोई तरीका नहीं है इलेक्शन का। कि वो एक दफा वो प्रोसेस मुकम्मल होकर कोई वजीर बन जाए और न्याय खत्म की जाए और केसेस को एज ए स्टेट वापस लिए जाए तो फिर बेशकल हो जाए। देखिए, सॉरी आपकी बात काट रहा हूं, आप बड़े हमारे मोहतरम हैं, मुझे सिर्फ एक बात बताएं, इमरान को 3.5 साल हो गए, इसके पास क्या प्रॉब्लम है कि उसे क्यों नहीं, अगर इनके खिलाफ कोई भी मुकदमात है तो उसने क्यों नहीं कराई? क्या नहीं कराई? उसके अपनी झोली में जो लोग बैठे उनके खिलाफ क्यों नहीं लिया? ये ठीक है, 40-50 लोग जो उसकी झोली में बैठे हुए, वो मैं समझता हूँ कि वो खुद प्लीज नहीं हमारे सीनियर है, हमारे बड़े भाई हैं। वो यही है कि सोचना, जब ये छांगा मांगा रोते रहते थे कि हमसे जाती हुई, तो छांगा मांगा इन्होंने 2 बना लिया, सिंध हाउस में दिए खिलाफ किया। नहीं, छांगा मांगा 2 नहीं है, ये महा छांगा मांगा है। अच्छा जी, वो तो छोटा छांगा मांगा था। अच्छा। इसकी मिसाल है, यानी आप अपनी सिपाही भी लेकर आते हैं, कैश भी लेकर आते हैं, और हर वो चीज करते हैं जिसकी इजाजत नहीं है, इसे कहते हैं इखलाकियात। देखिए, जब सियासत में इखलाकियात मोरालिटी खत्म हो जाए तो फिर वो सियासत, जब हुक्मरान पे कैरेक्टर पे दाग आ जाए तो हुक्मरानी की बात करते हैं, काल में से पूछते हैं। कैश हम इसलिए लाए थे कि हमने प्राइम मिनिस्टर अपना शहबाज शरीफ को बनाना था। ये कैसी अजीब बात कर रहे हैं सर, ऐसी बात कर रहे हैं। भाग है ना बात करने काजमी साहब के नहीं, काजमी साहब ये एक बादशाह साहब कहते हैं मोरालिटी तो यह है कि जो सिविलाइज मुल्क हैं, इस्लाम तो उससे बहुत आगे है। वहां ये होता है कि अगर वजीर आजम भी है, वजीर भी है, तो अब हजारों मसाले, लेकिन बहरहाल इसको इस तरह करते हैं कि इंडिविजुअल जो क्राइम होता है कि आदमी चोरी करता है, डाका मारता है, कत्ल करता है, तो उसने इंडिविजुअल जवाब देना। यहाँ
اگر مثلا کسی آدمی کا کرپشن کا منی لانڈرنگ کا کیس چلے تو وہ پارٹی کا کیونکہ پریزیڈنٹ ہوتا ہے یا کوئی مین آدمی ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی ہمیں وکٹیمائز کیا جاتا ہے، یہ ہے موریلٹی، کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل، میں ایئر مارشل انور صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پاکستان میں جب سے پاکستان کا قیام عمل میں آیا ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پہ سیاسی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ایک موریلٹی کا جو لفظ ہے یہ تو میرا خیال ہے ڈکشنری میں بند ہو کر رہ گیا تھا. عملی طور پر اس کا کسی بھی لحاظ سے کسی بھی دور میں کسی بھی حکومت کی طرف سے مظاہرہ نہیں کیا گیا، چاہے آپ حکومتی جو عہدیدار ہوتے ہیں، چاہے اپوزیشن کے لوگ ہوتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے لوگ ہوتے ہیں، من حیث القوم بھی اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت بڑا ایک پاکستانی قوم کے لیے لمحہ فکری ہے جی. اور خیر بات کی طرف واپس آتے ہیں، منور صاحب نے ذکر کیا تھا کہ یہ ٹریل کیا ہے، یہ سارا سلسلہ کیوں شروع ہوا، کیسے ہوا. تو یہ تو جناب سیاسی پارٹیوں کی طرف سے شروع ہوا تھا. لاسٹ سپتمبر میں میرا خیال الٹیمیٹم دے دیا گیا تھا کہ کمنگ مارچ میں تحریک عدم اعتماد کی طرف ہم لوگ آئیں گے اور یہاں پر دھرنے شروع ہوں گے اسلام آباد میں. تو سیاسی ہوا، آب و ہوا اس طرح کی بن گئی تھی کہ پوری قوم جس طرح ٹک کی بتی ہوتی ہے اس کے پیچھے لگ گئی تھی، اور اس کا الٹیمیٹ جو رزلٹ اس وقت یہ نکلا ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس اس قوم کے اوپر مسلط کر دیا گیا ہے. اس وقت اگر آپ حالات دیکھیں گے اس ملک کی لیڈرشپ کی طرف آپ دیکھیے، چاہے وہ عمران خان ہے، چاہے آپ اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے آپ صوبائی ادارے آپ دیکھ لیجیے، کہیں پر بھی عوام کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا، سب کام رک چکا ہوا ہے اس وقت. تو نقصان کاظمی صاحب یہ بات تو منور انجم صاحب کی، کیونکہ یہاں جو سننے والا نہیں ہے بات تو درست کہی ہے جو میری نظر میں کہ ایک پولیٹیکل یعنی جمہوری پروسیس ہے، اگر وہ ہار بھی جاتے تو کوئی بات نہیں، جب اپوزیشن لیڈر بن جاتے اس کو پروسیس کو چلنے دیتے. اور وہ جب غداری کی بات آتی ہے تو 100 آدمی انہوں نے گنے ہوئے ہیں، وہ مبینہ طور پر اب وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں کو غدار قرار دے دیا گیا، اور وزیر اعظم تو اس سے بھی آگے لاہور آ کے آج دورہ انہوں نے کیا، وہ کہتے ہیں یہ غدار. تو بات کیسے بنے؟ سر بات تو یہی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جب سے یہ تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی ہے تو یہ سب آرٹیکل 62، 63 یا آرٹیکل 6 کے بارے میں بات کرتے رہے، لیکن جو وزیر اعظم صاحب نے سرپرائز دیا ہے وہ آرٹیکل 5 کا دیا ہے، وہ جسے کہتے ہیں پنجابی میں کسان جو ہے اسی کو ڈس لیا گیا. تو اب دیکھیں یہ سیاسی پارٹیاں اس وقت جس طرح ایک اجتماعی طور پر یونائٹ ہو کر چل رہی ہیں، لیکن یہ الٹیمیٹلی نقصان اس کا پاکستان کو ہو رہا ہے. اب اگر ہم کل کا دیکھتے ہیں کہ کل کے فیصلے کا جو بھی اس وقت آؤٹ کم نکلتا ہے، ریزلٹ آتا ہے، کل کا فیصلہ بہت بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ رخ متعین کرے گا، کیونکہ اس سے پہلے ڈسکریمنیشن بھی ہے اور پیپل پارٹی بھی دیکھ رہی ہے کہ سندھ کے دو وزیر اعظموں کی حکومت بحال نہیں کی گئی تھی اور پنجاب کی بحال ہوئی تھی. تو یہ بھی تو دیکھنا ہے نا، فیصلہ کرنے والوں کو دیکھنا بھی ہے کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے. سر یہ دیکھیں سیاسی پارٹیوں کا یہ ایموشنل بلیک میلنگ ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ سارا ان کا جو ٹینور رہا ہے اس کو آپ اسٹڈی کیجیے ایز اے لے مین یا ایز اے انڈیپینڈنٹ پرسنالٹی جی، اس کو اگر آپ اسٹڈی کریں تو آپ کے سامنے یہ بات آئے گی کہ ان لوگوں کی پرفارمنس کیا تھی، چاہے نون لیگ ہے، چاہے یہ پیپلز پارٹی وغیرہ ہے. الگ ایک وقت تھا کہ میں خود پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا اسلام آباد کا عہدیدار ہوں اپنی تعلیمی کیریئر میں، لیکن مجھے خیر بات کہنا اسی وجہ سے پڑا کہ ہم نے یہ اینالائز کر لیا ہوا تھا کہ ان میں سے کوئی بھی پاکستان کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، ان کے اپنے سیاسی مفادات ہیں. اب یہ جو منور صاحب نے بات کی، میں دیکھیں اس میں صرف ایک بات ہے کہ یہ پارٹیاں جو اس وقت ہیں، پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے یا مولانا فضل الرحمان صاحب ہے، آج یہ سب ایک ایجنڈے پر اکٹھے ہو گئے ہیں. اور اگر تھوڑا سا آپ پیچھے چلے جائیں اور ان کی ہسٹری آپ دیکھیے تو کس طرح ایک دوسرے کی نوزن یہ ایک کر رہے تھے. تو لیکن اب بات یہ ہے کہ یہ سارا سلسلہ شروع کس طرح ہوا، یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک عالمی سازش تھی. آپ دسمبر سے لے کر مارچ تک کے جو ہے واقعات آپ دیکھیے کہ کس طرح غیر ملکی نمائندوں نے ہمارے سیاسی نمائندوں کے ساتھ ہی ججز کے ساتھ ملاقاتیں کی ہے. حالانکہ پاکستان کا قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی غیر ملکی نمائندہ جو ہے اس طرح سے پاکستان کے سیاسی لیڈروں کے ساتھ اور ایون ججوں کے ساتھ. میرا ایک سوال ہے تسیم کاظمی صاحب کے ساتھ سوال ہے. پرانے بندے آپ کے نکل آئے ہمارے نکل آئے کی مہربانی ہے کہ پیپل اسٹوڈنٹ میں رہے ہیں. تسیم کاظمی صاحب مجھے ایک بات بتائیں کہ ابھی آپ نے یہ کہا ہے کہ یہ بات ستمبر میں کہہ دی گئی تھی کہ ہم نے مارچ میں لانگ مارچ کرنا ہے،
تو پھر وزیر اعظم و پاکستان نے یہ کیسے کہہ دیا کہ 7 تاریخ کا تھا اور 8 تاریخ کو جو ہے وہ 7 تاریخ کو پہلے بخشنڈے میں یہ بات ہو گئی تھی اور 8 تاریخ کو یہ سارا سلسلہ چل گیا. اس کا مطلب ہوا کہ یہ عالمی سازش نہیں ہے، کیونکہ یہ تو ستمبر میں کہہ رہے ہیں مارچ میں جا کے لانگ مارچ کریں گے. جی آپ ٹھیک کہہ رہے. میں تھوڑا سا اس میں کلیئر کر دوں یہ بات کہ 7 مارچ کو جو خط پاکستان کی گورنمنٹ کو ملا جناب حسن مجید کی جانب سے، جو کہ امریکہ میں پاکستان کے ہائی کمشنر تھے، تو اس کے جو جس وقت مندرجات پڑھے گئے تو وہ یقینی طور پر پاکستان کی سالمیت کے لیے کوئی اس میں پازیٹو بات نہیں تھی. تو اس کو خفیہ رکھا گیا تھا 21 مارچ تک. 21 مارچ کو یہ چیز منظر عام پر آئی اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے جس طرح جلسے میں لاکھوں لوگوں کے سامنے خط لہرایا، لیکن وہ دکھایا نہیں گیا کسی کو. وہ پھر اس کے بعد OIC کی میٹنگ میں وائٹ کاغذ کا خط نہیں ہوتا. آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیٹ کے جو معاملات ہوتے ہیں، جتنے بھی یہ ڈپلومیٹس کے معاملات ہوتے ہیں، ان کے کلرز مختلف ہوتے ہیں. اور جہاں تک مجھے پتا ہے کہ جو اپنا کلر ہے اپنا ان کا امریکہ کا وہ ہے لائٹ بلو کلر، پاکستان کا کلر ہے یلو، اور میری اپنی کمپنی ہے اس کا کلر بھی لائٹ بلو ہے. سو ہر کمپنی ہر ملک کا ایک اپنا کلر ہوتا ہے. وائٹ کاغذ جو ہوتا ہے کوئی کلر نہیں ہوتا. نمبر 1. نمبر 2 میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بینگ اے پولیٹیکل اسٹوڈنٹ، میں بھی پیپلز پارٹی میں، آپ تو بھی ہیں لیکن مجھے تقریباً ہو گئے تقریباً 48 اور 50 ایئر اس پارٹی میں ہو گئے، بلکہ اس سے بھی زیادہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی کوئی خط ڈپلومیٹک طریقے سے لکھے جاتے ہیں وہ اس طرح سے لہرائے نہیں جاتے. ہاں ایک بندے نے سے لہرایا تھا جو کہ اس کا کلر آپ آج بھی چیک کر لے کیا تھا، وہ تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب، جنہوں نے حقیقت میں خط لہرایا تھا. اور رہی بات دوسری کہ اس وقت جو ہے وہ آپ عمران خان نے پاکستان کو بند گلی میں پھینک دیا ہے. یہ ہمیں سب کو ماننا چاہیے. ہمیں اپنی اینٹ کھڑی نہیں کرنی چاہیے، اپنی مسجد نہیں کھڑی کرنی چاہیے. ہمیں ملک کی خاطر بات کو سوچنا چاہیے. مجھے ایک سیکنڈ تحسین صاحب مجھے اجازت دیں گے. تحسین صاحب مجھے ایک سیکنڈ دیں گے. آپ کو پتا چلے گا. آپ ایک سیکنڈ دیں گے مجھے. یہ جو سیکرٹ لیٹر کی بات ہوئی ہے تو میرے بھائی منور انجم صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ایک لیٹر یہ تھا اور ایک تیسرا لیٹر میں آپ کو یاد کراتا ہوں. یہ لیٹر وہ تھا جب محترمہ فوت ہوئی ہیں تو کسی صاحبہ نے ان کی ول دکھائی تھی، پتہ نہیں اس میں کیا تھا، اور پھر ایک صاحب بچے بلاول اور زرداری اور بھٹو اسی میں بن گئے تھے اور آج تک قوم اس کو سفر کر رہے. قابض نہیں ہوتے. بی بی نے میں بی بی کے ساتھ رہا ہوں 10 سال. میں اس کا گارنٹی کرتا ہوں. میں ایک بات ضرور کلیئر کرنا چاہوں گا. میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں میں محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ 10 سال ان کا ترجمان رہا ہوں. اور جب ان کا جو نا ان کی شادی سے پہلے، اور یہ شاید سب کو پتہ ہے شادی سے پہلے ان کی ای میل کا نمبر بھی چینج ہو گیا تھا. ان کا پہلے ای میل تھا ساز دبئی، بعد میں آ گیا تھا آصف علی زرداری دبئی. سو اس کا مطلب ہے کہ ان کو پتہ تھا کہ ایسا کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور انہوں نے یہ بات کہہ دی تھی کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو میرے بعد جو ہے وہ آصف علی زرداری ٹیمپریری سنبھالیں گے اور پھر بلاول بھٹو زرداری جو چیئرمین ہوں گے. اور یہ بات جو کہتے ہیں خط والی بات. اور میں ایک اور بات آج ریکارڈ میں بتا دیتا ہوں. میرے پاس ایک تصویر ہے اور وہ تصویر اخبار میں چھپ چکی ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو نے 5 جنوری کو دبئی میں بھٹو صاحب کی سالگرہ کی تھی 2007 میں، اور میری فیملی کو وہاں پہ انہوں نے کھانے پہ مدعو کیا تھا. اس کے پیچھے جو تصویر لگی ہوئی تھی اس میں لکھا ہوا تھا کہ بختیار بھٹو زرداری. اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنا بختیار بھٹو کا نام، اپنے بچوں کا نام اپنی زندگی میں رکھ دیا تھا کہ بختیار بھٹو زرداری. تو بھٹو نے مطلب بینظیر بھٹو نے رکھا تھا. یہ لوگوں کی غلط فہمی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نے رکھا. آپ کی طرف آتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہے گا اور گفتگو کا سلسلہ ہم یہاں سے شروع کریں. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے. یہ مارشل صاحب آپ پنجاب کی طرف آتے ہیں. چھانگا مانگا 1، چھانگا مانگا 2 اور چھانگا مانگا 3. یہ 3 پارٹیاں ہیں جو چارٹر آف ڈیموکریسی اس لیے کیا تھا کہ یار ایک دوسرے کو ہم ہٹاتے کہاں پہنچ گئے ہیں، انتقام لیتے ہیں، کیوں نہ چارٹر آف ڈکیتی کر لیا جائے کہ اکٹھے کھائیں اور پئیں اور ایک دوسرے کو ریپلیس کریں. ہو گیا. اب آپ دیکھیں کہ وہی نیریٹو جو پیپل پارٹی کہتی تھی کہ چھانگا مانگا کیوں ہوگا، ہمارا مینڈیٹ چوری ہو جاتا ہے. تو لاہور میں کیا ہو رہا ہے اور اس وقت ہوگا کیا؟
क्योंकि एक तरफ परवेज इलाही साहब हैं, एक तरफ हमजा साहब हैं, क्या होगा? अब आप देखिए, जब मौरूसी सियासत की बात आ जाती है, मोरालिटी की, आपकी इख्तरा मुझे बड़ी पसंद है, चार्टर ऑफ डकैती। अब एक मुल्क के साथ लोग अब खुद को मुसल्लत करें तो उसका जो हम अवाम हैं, हम गाय भैंस बकरियां हैं, कसूर अवाम का है। और अवाम का कसूर कैसे है? एक बिरयानी की प्लेट पे बिक जाए तो उसके साथ फिर आप सारी उम्र अगले 4-5 साल रोते पीटते रहें। सियासतदानों का कसूर कम है। काजी साहब लाइन पर है? जी सर, लाइन पे। ओके जी, प्लीज बात करें। असली कसूर ये है, इन्हीं सियासतदानों ने जो पैसा स्कूलों पे लगना चाहिए था, हेल्थ पे लगना चाहिए था, इंस्टीट्यूशन पे लगना चाहिए था, वो उस प्रॉपर्टियां हैं। और कहाँ से हैं जी? हम तो जदी पुश्ती पता नहीं हार बेच बेच के और नहीं, वो तो है, तो एकेडमिक है। अब ये जो लाहौर में हो रहा है, क्योंकि जो पार्टी का टिकट लेके लोग इलेक्शन में खड़े होते हैं, फिर जीत भी जाते हैं, अब इस तरह होना शुरू हो गया तो 15-20 करोड़ रुपए या 15-20 अरब भी लगा लें, कोई मुल्क यहाँ इन्वेस्टमेंट करके तो बदल दे रजीम को। आप रजीम की बात कर रहे हैं, आप मुल्क बेच सकते हैं। आप रुपयों की बात कर रहे हैं ना, तो 15 करोड़ तो 15 अरब डॉलर अगर हो तो आपकी सारी पार्लियामेंट के मेजॉरिटी बिक जाती है रुपयों में, उतने करोड़ों में, उतने अरबों में। तो उस हिसाब से हम आपकी बात से मैं डिसएग्री करता हूँ। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, चार्टर मैं एक बात आपसे, अच्छी बात है 5 साल पूरे किए जाए, फिर क्यों नहीं करने देते? मैं बताता हूँ आपका मेन पॉइंट। अच्छा, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान की को बने हुए जितने साल हो गए हैं, 75 साल हो गए, उसमें 75 साल में पॉलिटिकल जमातें, सियासी जमातें कितने साल उन्होंने सर्व किया और बाकी फौज कितने साल रही है? अब इनको कौन मना कर रहा है? लिसन, इस मुल्क में आप कभी जिक्र किया कि जी 34 साल 35 साल फौज ने सर्व किया, और फौज ने सर्व जो किया है और उसने जो तबाही फैली, ये किसी ने आजकल किया? आप सियासतदानों को बुरा कहते हैं। मैं समझता हूं कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का वो एग्रीमेंट जो इन्होंने किया कि इस मुल्क में आप डिक्टेटर को देते हैं 10 साल, आप पॉलिटिकल जमातों को भी दें। अब हुआ ये क्या है? मैंने पहले भी किसी चैनल में ये बात की है, मैं आज भी करूंगा। मुझे खतरा आज का नहीं है, मुझे खतरा जो है ना 2023 के इलेक्शन का है, जहां आने वाले 3 महीने के बाद या 6 महीने के बाद जो अदालतें फैसला करें, उस इलेक्शन का खतरा है। खुदा करे कि इस पाकिस्तान में जमहूरियत अगले भी 4-5 साल में एंटर हो जाए, मुझे सिर्फ उसका खतरा है। सर बात ये है, बात कंट्राडिक्ट कर रहे हैं आप। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का मेन पॉइंट ये है कि हम किसी के कहने पर नहीं लगेंगे, एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर नहीं लगेंगे, 5 साल पूरे करेंगे। मियां नवाज शरीफ भी कोर्ट पहन के चले गए, आपने भी बाद में धींगा मुश्ती की, और अब भी कर रहे हैं, तो 5 साल करने तो देते नहीं आप। सर किया सबने, हमने करने, पीपल्स पार्टी में सब कहते रहे कि पीपल्स पार्टी खत्म हो जाएगी। 5 साल पीपल्स पार्टी ने पूरे के निर्णय किए, त्रिगन साहब भी कर रही है, तो 3.5 साल तक पूरे हो गए। अब ये अपनी हरकतों से, अपनी गलतियों से पूरे नहीं कर, तो बड़ा काजी साहब बात करें। अगर आप फौज की बात करते हैं तो आप कंपेयर कर लें, आ जाए फैक्ट्स और फिगर्स के साथ कि फौज ने जितना अच्छा रूल किया है मास वार ड्यूरिंग अफगान वार, आप ये देखिए कि फौज ने डिलीवर किया है। अब ये सियासी पार्टियों ने क्या डिलीवर किया है? इन्होंने अपने फौज हमारी है, फौज हमारी है, हमारी फौज है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कि जो 10-10 साल को रहे की तरफ से होती है, नून लीग की तरफ से होती है, फौज के ऊपर फौज का मोरल डाउन करने के लिए। नो हम तनकीद नहीं करते फौज के ऊपर, हम डिक्टेटर के ऊपर तनकीद करते हैं, हम फौज पे कभी तनकीद नहीं करते। कागजी तौर पर है, लेकिन देखें अब फौज जो जिस तरह से अपना रोल प्ले कर रही है, जिस तरह से अपनी जानों के नजराने पेश कर रही है, आप लोगों ने कभी उसको अप्रिशिएट नहीं हम अप्रिशिएट करते हैं। हमारे रोजाना उनके हक में बयान आता है, चेयरमैन का बयान आता है। ये इमरान खान की हुकूमत जब से आई थी, इसके ऊपर एक तानाजनी ये की गई कि ये सिलेक्टिव है और फौज ने इसको सिलेक्ट किया। हालांकि ये एक कभी हमने फौज को नहीं कहा, हमने ये कहा कि कुछ लोग इसको लेकर आए। हमें थोड़ा टाइम कम है काजमी साहब, क्योंकि डाइवर्ट हो गए हम। ये पंजाब का मैं बात कर रहा था कि पंजाब में आप देखेंगे एक तरफ तो हमजा शहबाशी साहब हैं और परवेज इलाही को एक रात पहले ऑफर कर रही है नून लीग भी, जरदारी साहब को रात को 12 बजे दवाई ख्याल हो रही है, तो अब वो कैसे बुरा हो गया? फिर अगर वो आप कर रहे थे तो पीटीआई ने भी कर दिया, तो फिर दें वोट उसको। बात यह है कि सियासत में ना दोस्त और दुश्मन बदलते रहते हैं। आज का दोस्त कल का दुश्मन, कल का दुश्मन आज का दोस्त।
उन्होंने अपना फैसला किया। चौधरी बरदरान जो है वो मैं समझता हूँ कि गीली जगह पे वो पाँव रखने वाले लोग नहीं। वारंटी का इशू आ जाता है, फिर बात तो वही है जो अनवर साहब कर रहे हैं। सर मोरालिटी जो है ना, देखे सियासत जो है ना, देखिए ना, सियासत जो है, अलीम खान को देख लीजिए, जहांगीर तरीन को देख लीजिए, इनके आप वो अपना पक्का भी दिहाड़ी लगा चुके हैं, कोई मसला नहीं है। वो दिहाड़ी लगा चुके हैं, जो उन्होंने खर्चा किया था तो वो कई सर यही तो बात है ना, आज किस मुंह से उन्होंने ये पार्टियां बदली हैं, फ्लोर क्रॉसिंग की है, तो इसके बारे में अवाम जो जिस तरह से जो कुछ देख रही है, तो क्या अवाम मैं जाती तौर पर फ्लोर क्रॉसिंग के खिलाफ हूँ। फ्लोर क्रॉसिंग नहीं होनी चाहिए। जो जमात ने टिकट दिया, जिस जमात पे टिकट जीत कर आए हैं, उनको जमात पे स्टैंड करना चाहिए। लेकिन अगर कोई बंदा खिलाफ राय रखता है और वो खिलाफ राय उसके जायज है तो उसको मानना भी चाहिए। मैं आप पर पड़ जाएगी कल को, आप पैसे खर्च करते हैं, मुझे पता है। नहीं, हम पैसे को शासन नहीं करते, हम पैसे की ताकत पे बिलीव नहीं करते, हम हमेशा बिलीव करते हैं, हम हमेशा अवाम की ताकत पे बिलीव अर्ज करना चाहता हूँ कि देखिए ये फ्लोर क्रॉसिंग जो है ये एक ऑफेंस है। अगर आपकी जमीर इतना पावरफुल है तो आप रिजाइन कीजिए, दूसरी पार्टी ज्वाइन कीजिए। अब सच या झूठ तो आपका मीडिया, जब हमारे खिलाफ मीडिया बात करता है पेड हो जाता है, हमारी पसंद की बात करता है तो मीडिया को कोट करते हैं। मैं इस वक्त मीडिया को मुख्तलिफ अखबार झूठ बोला, डान अखबार ने उसके बाद क्या कार्रवाई हुई है? साफ इलेक्शन कमीशन का उन्होंने कहा ही नहीं, वो उसने हेडिंग लगाई है। अब मैं कुछ अर्ज कर रहा हूँ, जब मीडिया कह रहा है, फिगर दे रहा है, इन साहब ने इतने करोड़ दिए, इतने करोड़, ये 2-4 की बात नहीं, ये बीसियों की बात हो रही है। फिर जब वो आपके आ जाते हैं, आप उनको मुर्गी की दड़बे की तरह अपने पास रखते हैं, फिर कहते हैं इतने बंदे हमारे पास आ गए हैं। देखिए ये सियासत में नहीं, जब इमरान ने बंदे उसके तहरीर के जहाज पे लिए थे और मफलर पे आए थे, उस वक्त किसी ने इतराज नहीं किया। वो भी गलत है, तो कौन कहता है? हाँ, वो बात ये है कि उसने वो किया नहीं तो जो किया, लेकिन मैं समझता हूँ हमने ऐसा नहीं किया। उसने पैसे की सियासत की, लेकिन उसने भी रियलाइज किया, अपनी मिस्टेक्स को रियलाइज किया, और आप जो प्लेज कर रहे हैं कि अब नए इलेक्शन के बाद जो गवर्नमेंट बनेगी या हुकूमत में ये आएंगे तो ये गलतियां नहीं दोहराएंगे। लेकिन यहाँ पर एक मसला ये है कि ये जो आप 22 बंदों की बात कर रहे हैं जिनको सिंध हाउस में यरगमाल बना के रखा गया, कोई यरगमाल में आजाद थे, उन्होंने इंटरव्यू भी दिए, आप लोग इंटरव्यू सुने भी नहीं। तहसील साहब बोलने मेरी ये है, तो क्या हमारी जो मौजूद कोर्ट्स है, सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, इनका प्रोमोटर लेते एग्जैक्टली पाकिस्तान की सालमियत को किस तरह दाव पे लगाया जा रहा है, और किस तरह ये बबांग दहल जो है खुले आम सरेआम ये फ्लोर क्रॉसिंग कर रहे हैं, और कौन लोग इन्वॉल्व है, कौन लोग इनको राग़िब कर रहे हैं इसको। तो क्या सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का, हमारे जुडिशरी का ये काम नहीं है कि इस पे भी प्रमोटर लेते और प्रॉपर नहीं? तो आप देखेंगे फ्लोर क्रॉसिंग तब होती है जब कोई उसके खिलाफ वोट करे। अभी उन्होंने वोट नहीं किया था। हाँ, फ्लोर क्रॉसिंग वो करेंगे, अगर करेंगे तो उसका चेयरमैन उनके खिलाफ रेफरेंस भेज सकते हैं इलेक्शन कमीशन में। क्राइम जो होता है वो भी क्राइम कंसिडर किया जाता है, उस पर भी दफात लगती है। ऐसा नहीं होता कि मैंने क्राइम किया नहीं तो आप उस पर फर्द जुर्म कर देंगे। कत्ल करने से पहले कातिल नहीं बनता, कत्ल करने के बाद कातिल बनता है। बात कर रहा हूँ कि अगर आप कोशिश करते हो इरादा कत्ल तो फिर आपको पता किसको किया और किसको किया। लॉ बुक्स में आप देखिए, पाकिस्तान पैनल कोर्ट में आप देखिए, दफात लगती है उस पर। तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट या जुडिशरी का ये काम था कि ऐसे मौके पर इंटरवीन करते और इन लोगों को एक कानून के दायरे में लेकर आते, तो ये सिलसिला रुक जाता। अगर ये आज सिलसिला नहीं रुका तो ये कंटिन्यू रहेगा। आज आपने टाइम खत्म हो रहा है, लास्ट बात की है तो आगे नहीं, ये चलता रहेगा। फिर आप कहेंगे भाई उनका जमीन जाग गया, अब उसको चाहिए था इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस भेजता, उसे भेजने के बजाय अपना सबरियत तोड़ दी। अब यही तो सियासत है। सियासत में सियासत हो गई है, आपके साथ भी हो गई है, पहले इमरान खान के साथ करने की कोशिश की है। तो अब ये है कि इसी जाल में अब ये सियासी पार्टियां खुद फंस गई हैं कि इनका निकलना मुश्किल हो गया। अब आगे आर्टिकल 5 की बात हो रही है, तो आप देखते हैं कि हमारे लास्ट लाइन, टाइम खत्म हो गया, लास्ट लाइन बताइए कि अगर सियासी पार्टियां उसी तरीके से दस्तगिरेबान रहती हैं, किसी बात पर नहीं आती, तो फिर अगर हादसा हो जाए तो फिर आप तवक्को करते हैं कि हादसा भी हो सकता है? जी बिल्कुल बिल्कुल। मैंने जिस तरह अर्ज की है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है और इस कॉन्स्टिट्यूशनल के मल्टी डायमेंशन इफेक्ट्स होंगे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे, पाकिस्तान की साहब करता है।
جی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بالکل پاکستان جو ہے اس آئینی الیکشن ہی حل تھا، وہ الیکشن نہیں الیکشن حل نہیں ہے، ان کو واپس جانا چاہیے۔ پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ جو ہے آپ کو پتہ سب سے بڑا آئینی ادارہ کون سا ہے؟ پارلیمنٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں پارلیمنٹ کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ ان کو جو عدم اعتماد طریق جانی چاہیے۔ اگر اس کے پاس لوگ ہیں، ووٹ ہے، اس کے پاس اسے کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہ ابھی بھی کہے ٹھیک ہے میں تیار ہوں، عدالت میں فیصلہ دے دے کی وجہ سے وہ لاسٹ کمنٹ بڑا آسان ہے۔ جیسے ابھی بھائی فرما رہے تھے کہ جہانگیر ترین جہاز بھر کے لے گیا تھا، اس بات کو 4 سال ہو گئے، ابھی ہوٹل بھر بھر کے بندے رکھے ہوئے، اس کا جواب نہیں ہے کیسے ہو گیا؟ اگر وہ کوشش نہیں تھا تو یہ حرام حلال کیسے حرام ہو گیا؟ نہیں ہم نے تو نہیں کہا کہ ہمارے پاس تو لوگ چل کے ہیں، ہم نے تو لوگوں کو جہاز نہیں بھیجا، لوگ تو چل کے ہمارے پاس ہیں کہ جی ملک کو بچا لیں، اس ملک کو کنٹری کو بچا لیں، ہم تو بچانے کے لیے نکلے ہیں۔ آپ 5 سال اس کو پورا کرنے دیتے، عمران خان کو تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی خود ہی ہو جاتا 2023۔ قاضی صاحب بہت شکریہ، تو نہ توڑتا 5 سال پورے کرتا۔ ناظرین وہ کہتے ہیں کہ اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ، ایسا ہی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، یہ آپ نے جو بنایا ہوا کافی سالوں سے سلسلہ، اور حادثہ ایک دم نہیں ہوتا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر سیاسی پارٹیوں نے اس طرح عقل کی بات نہ کی اور گریبان رہے، پاکستان کی معیشت اس وقت لویسٹ لیول کے اوپر ہے، IMF کا بھی دباؤ ہے، ایکسپورٹ کا بھی، اس میں ہم پیمنٹ کی طرف بھی بڑا اس وقت چیمبر آف کامرس نے کہا ہے کہ بہت مشکلات پیش آ رہی ہیں، ڈالر 185 کا ہو گیا اور شاید 200 تک ہو جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو نکلنے کے لیے اس کا فوری طور پر سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ حل نکالیں، بیٹھ کے حل نکالیں، یا کوئی ایسے لوگ ان کو بٹھائیں تاکہ اس کا حل نکالا جا سکے۔ پاکستانی عوام کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، ان کا اس میں رول بھی کوئی نہیں ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے خاندانوں کی موروثی سیاست کی لڑائی ہے۔ آپ اپنا خانہ کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔